बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप सभी को खुश आमदीद। मैं हूं सलमान मिर्जा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज सम अप विद सलमान मिर्जा। हुजूर वाला, ये वीडियो देखने के लिए आप सभी ने अपना कीमती वक्त निकाला है। वीडियो के आगाज में तहे दिल से आप सभी का मैं शुक्रिया अदा करता हूं, लेकिन इस दुआ के साथ कि आप जहां हो खैर वाफियत से हो, सेहतमंद हो और तंदुरुस्त हो। जनाब, बरतानिया के अंदर सबसे ज्यादा संगीन सजा जो तस्वुर की जाती है वो 30 साल की उम्र कैद है। वैसे 20 साल और 25 साल को भी उम्र कैद में ही तस्वुर किया जाता है, लेकिन सबसे ज्यादा जो संगीन सजा बरतानिया के अंदर तस्वुर की जाती है वो 30 साल की उम्र कैद है। और बड़े अफसोस के साथ कहना पड़ता है, एक और पाकिस्तानी को बरतानिया के अंदर 30 साल उम्र कैद की सजा सुना दी गई और जब उसको यह सजा सुनाई गई तब उसकी उम्र 40 साल थी। सोचिए, वो 70 साल तक जेल में रहेगा और जब वो बाहर आएगा तो उसकी तकरीबन जिंदगी खत्म हो चुकी होगी। लेकिन इस केस के अंदर इनफरादियत या मुनफरिद जो बात है वो ये है कि ये शख्स बरतानिया के अंदर जुर्म करता है और बड़ा संगीन, बड़ा घिनौना किस्म का जुर्म करता है। वहां से भाग के पाकिस्तान आता है, लेकिन तरक्की याफ्ता जो ममालिक होते हैं ना, तरक्की याफ्ता ममालिक, उनके अंदर सबसे बेहतरीन बात यह होती है कि उनकी सरजमीन के अंदर कोई जुर्म हुआ हो या कोई भी मुजरिम हो, उसको सारी जिंदगी भूलते नहीं है। वो बरतानवी पुलिस पाकिस्तान से इस शख्स को गिरफ्तार करती है और बरतानिया लेके जाती है, वहां पर उस पर केस चलता है और जब वो मुजरिम साबित होता है तो 30 साल की उम्र कैद की सजा सुना दी जाती है। अब मैं आपको पूरा वाकया बताता हूं। जनाब, तहा जरीफ नामी ये शख्स 2016 के अंदर, फरवरी 2016 का वाकया, डरबी के अंदर ये रहता था। इसने अपने 3 दोस्तों के साथ ये सोचा कि यार नौकरी तो मिल नहीं रही है, काम किसने करना है, हम एक काम करते हैं, कोई वारदात डाल देते हैं, रातों रात अमीर हो जाएंगे। ये 3 दोस्तों के साथ मिलता है। इनका जो एक दोस्त होता है ना, वो कहता है कि यार मैं एक पाकिस्तानी शख्स को जानता हूं जिसका यहां पर वेयर हाउस है, यहाँ पे स्टोर है और बहुत बड़ा है, मतलब लाखों पाउंड ये लोग कमा रहे होते हैं, हम जाके ना वारदात करेंगे, पता भी नहीं चलेगा और आराम से अपनी जिंदगी गुजार लेंगे। ये तहा जो जरीफ होता है ये मान लेता। उस वक्त इसकी उम्र 31 साल होती है, 2016 फरवरी की बात मैं कर रहा हूं। अच्छा, ये तीनों दोस्तों को पकड़ लेता है। उसके बाद ये जाते हैं, जाके वेयर हाउस पर छापा मारते हैं। छापा जिस वेयर हाउस पे मारते हैं, जिस पाकिस्तानी के वेयर हाउस पे, उसका नाम होता है जावेद अख्तर। 4 बच्चों का ये बाप होता है। इसको जाके मारते हैं, इसको बांध देते हैं। इसके जो कैशियर बैठा होता है, 2-3 लोग और बैठे होते हैं, इनको भी बांध देते हैं। अब ये इससे बोलते हैं कि जनाब बताओ, तुम्हारे पास पैसे कहां पड़े हुए, जो करेंसी है पाउंड है वो कहां पड़े हुए हैं, तुम किस तरह से ये पैसे कमा रहे हो, तो हमें दो ताकि हम जल्दी जल्दी यहां से भागे। अच्छा, ये शख्स भी जावेद ये कोशिश कर रहा होता है कि मैं किसी तरीके से इस वारदात को प्रोलॉन्ग करूं, लंबा करूं, ताकि पुलिस को आने में टाइम मिल जाए, ये कोई गलती कर दे, पुलिस आए इनको गिरफ्तार कर दे। हालांकि उसको हाथ पैर बांध के इन्होंने लिटाया हुआ था। जब ये थोड़ी सी मुजाहमत करता है जावेद, तो ये क्या करते हैं, तहा जरीफ इसके पैर पर गोली मार देता है, पैर पे गोली मार देता है। अच्छा, फिर भी ये जावेद ना बाज नहीं आता, ये कोशिश करता है। जाहिर सी बात है यार, आप वहां पर जाके बड़ी मेहनत से पैसा कमाते हो, आपने एक एम्पायर खड़ा किया है, एक वेयर हाउस खड़ा किया, आप कैसे उसको लुटते हुए देखोगे। हर इंसान की कोशिश होती है कि अपनी मेहनत से खून पसीने की पैसे की कमाई को किसी हद तक बचाने की कोशिश करे। मतलब ये लूटने वालों को शायद इस बात का अंदाजा नहीं होता है कि इंसान कितनी मेहनत से पैसा कमाता है। उसने कहा जनाब लेके चलो। अच्छा, वो थोड़ा लैतुलाल कर रहा था, टाल मटोल कर रहा था। ये क्या करता है, इसको 2 गोलियां और मारता है। एक इसकी गर्दन पे लगती है और एक इसकी कमर पे लगती है। ये मौके पर बेचारा मर जाता है। अब ये चारों क्या करते हैं, ये चारों वहां से फरार होने की कोशिश करते हैं। जो जो इनके हाथ में पैसा लगता है ये पैसा लेते हैं और वहां से फरार हो जाते हैं। बरतानवी पुलिस आती है, केस बनता है, तहकीकात होती है, सीसीटीवी वीडियो निकाली जाती है, इन चारों का बाकायदा तौर पर पता चल जाता है। लेकिन तहा जरीफ खुशकिस्मत यहां पर होता है कि इस वाकये के ठीक 3 महीने के अंदर अंदर वो किसी तरीके से पाकिस्तान में आ जाता है, मीरपुर में आ जाता है और यहां पर आके रहना शुरू कर देता है। इसके जो 3 साथी हैं इनको हिरासत में ले लिया जाता है, लेकिन चूंकि इन्होंने गोली नहीं चलाई होती तो किसी को 20 साल की सजा, किसी को 25 साल की सजा हो जाती है। अच्छा, तहा जरीफ को ये लगता है 2016 गुजर गया, 2017 गुजर गया, 2018 के अंदर ये अपनी सोशल मीडिया पर तस्वीर पोस्ट करना शुरू कर देता है। इसको लगता है कि यार बरतानवी पुलिस भूल भाल गई होगी, इतने तो वहां पर जराइम हो रहे होते हैं, क्या ये मेरे पीछे पूरी पुलिस फोर्स को लगाएंगे, वो भूल भाल गए होंगे। यहां पर पाकिस्तान के अंदर वो अपनी तस्वीर सोशल मीडिया पर लगाना शुरू करता है, कुछ असलहे के साथ कुछ इस तरह की तस्वीर लगाता है। बरतानवी पुलिस इसको ट्रैक कर लेती है, इसकी लोकेशन का पता लगा लेती है। पाकिस्तान के हुकाम से बात की जाती है, पुलिस से बात की जाती है, पुलिस को रिकॉर्ड्स दिखाए जाते हैं, सीसीटीवी वीडियो दिखाई जाती है, तो पुलिस जाती है और इसको धर दबोचती है। इसके खिलाफ यहां पर पाकिस्तान के अंदर कत्ल गारतगरी का मुकदमा दर्ज होता है। लेकिन बरतानिया पुलिस की या बरतानवी हुकूमत की कोशिश ये होती है
کہ ان کی اگر سوائل پر، ان کی سرزمین پر اگر کوئی جرم ہوا ہے تو اس کے مجرم کو یہیں پہ لا کے سزا دی جائے، اس کو ٹرائل کا حق دیا جائے، اس کو اپنی صفائی کا حق دیا جائے، اور اگر وہ صفائی پیش کرنے میں ناکام ہوتا ہے تو جناب اس کو ٹرائل کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ اب انہوں نے بات چیت کی، حالانکہ پاکستان اور برطانیہ کے درمیان قیدیوں کی تبادلے کا کوئی بھی معاہدہ نہیں ہے، اکثر ممالک کے درمیان ہوتا ہے، بھاگنے والے بھگوڑوں کا یا پھر قیدیوں کا تبادلہ آپ کر سکتے ہیں، لیکن کسی نہ کسی طریقے سے یہ لے کر آتے ہیں، لے کر آنے کے بعد ان کو ٹرائل شروع کرتے ہیں۔ طاہا ظریف کو جب پکڑا جاتا ہے، اور غالباً یہ پچھلے دنوں کی بات ہے جب اس کو سزا سنائی گئی تو اس کی عمر 40 سال ہو چکی ہوتی ہے، لاتے لاتے یہ 2024-25 آ جاتا ہے۔ جب اس پر ٹرائل شروع ہوتا ہے تو یہ مجرم قرار پاتا ہے، اور جب مجرم قرار پاتا ہے تو اس کے بعد اس کو 30 سال قید کی سزا سنا دی جاتی ہے۔ یہ جو جاوید اختر جس کا ویئر ہاؤس تھا وہ بھی پاکستانی تھا، ٹھیک ہے، 4 بچوں کا باپ تھا۔ اس کے بچوں نے جا کے عدالت کے اندر کہا کہ ہمارے باپ کو ناحق مارا گیا ہے۔ سوچئے وہ مسلمان ملک نہیں ہے، مسلمان کلچر وہاں پر نہیں ہے، لیکن وہاں پر آ کے ایک یتیم بچے نے جس کے باپ کو ناحق مارا گیا ہوتا ہے، وہ جا کے کہتا ہے کہ اس کو سزا ملنی چاہیے کیونکہ میرے باپ کو اس نے ناحق مارا ہے۔ اور وہ تقریباً 8 سے 9 سال کے بعد اس کو ٹریک کرتے ہیں، لے کر آتے ہیں، اس پر کیس چلاتے ہیں اور اس کو 30 سال قید کی سزا سنا دیتے ہیں۔ وہ برطانوی شہری بھی نہیں تھا، مطلب نہ طاہا ظریف برطانوی شہری تھا، یہ جاوید اختر تو خیر برطانوی شہریت رکھتا تھا، لیکن آپ یہ سوچئے کہ انہوں نے کہا نہیں، جرم ہوا ہے، جرم کی سزا آپ کو بھگتنی پڑے گی۔ یہ فرق ہے ہم میں اور ان لوگوں میں۔ کہتے ہیں نا کہ پاکستان کیوں ترقی نہیں کرتا، پاکستان کے ترقی نہ کرنے کی سب سے بڑی وجہ یہ ہوتی ہے۔ آپ سوچئے پاکستان میں کراچی کے اندر میں ویڈیوز بنا رہا ہوں نا اس پہ، جو یہ ہمارا مصطفیٰ عامر کا جو کیس چل رہا ہے، اس میں ایویڈنسز ہیں، تمام چیزیں ہیں، اعتراف جرم ہے، ہر چیز ہے، لیکن پھر بھی سلو ڈاؤن ہوا ہے۔ آپ اس کو چھوڑیے، ڈیلیوری بوائے قتل کیس یاد ہے آپ کو لاہور کا، سب کچھ ہے، اعتراف جرم ہے، ساری چیزیں ہیں، لیکن اس کے باوجود ابھی تک سلو ڈاؤن ہوا ہے، کسی کا کچھ نہیں پتا کہ کیا معاملہ ہے کیا نہیں۔ اس کے علاوہ یہ جو گردن کاٹ دی گئی تھی ایک بہو کی، ساس نے گردن کاٹی تھی اپنی بیٹی کے ساتھ مل کے، اپنی بہو کی گردن کاٹ دی تھی اس کے 4 سال کے بیٹے کے سامنے، وہ کیس کیا ہے، سلو ڈاؤن ہوا ہے۔ یہ سب سے بڑا فرق ہے ہم میں اور ان لوگوں میں، یہ سب سے بڑا فرق ہے ہمارے کلچر میں اور ان کے کلچر میں، ہمارے عدالتی نظام میں اور ان کے عدالتی نظام میں۔ انہوں نے 6-8 سال کے بعد بھی اس جرم کو فراموش نہیں کیا۔ اس بیچارے کا، جاوید کا ویئر ہاؤس بک گیا، اس کے بچے بیچارے پریشان، کیونکہ وہاں پر زیادہ تر جو چیز چل رہی ہوتی ہے وہ لون پہ چل رہی ہوتی ہے، کریڈٹ پہ چل رہی ہوتی ہے، ہر چیز بک گئی، ساری چیزیں بک گئی، وہ بیچارے روڈ پر آ گئے۔ لیکن انہوں نے کہا کہ انصاف ضرور ملے گا، اور انصاف ملا ان لوگوں کو۔ اب یہ ساری زندگی طاہا ظریف جیل میں گزارے گا، اور اگر اس کی زندگی رہی تو یہ 70 سال میں باہر آئے گا، اور 70 سال کے بعد آپ کو پتہ ہے زندگی، انسان کا جسم اس کا ساتھ نہیں دے رہا ہوتا، اور اس کے بعد بھی یہ کسی کام کرنے کے قابل نہیں رہے گا، کیونکہ اس کا ایک ہسٹری ہو چکی ہوتی ہے، کنوکٹڈ ہو چکا ہوتا ہے۔ مطلب برطانیہ جیسے ملک کے اندر جا کے، امریکہ جیسے ملک کے اندر جا کے، کینیڈا جیسے ملک میں، جرمنی، آسٹریلیا جیسے ملک میں جا کے بھی اگر آپ کو اس طرح کی وارداتیں کرنی اور پیسے کمانا ہے تو یقین جانیے بڑے افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ لعنت ہے۔ مطلب وہاں جا کے انسان طریقے سے، عزت کے ساتھ، محنت کے ساتھ کام کرے گا تو وہ لاکھوں روپے کما سکتا ہے، بے تحاشا دولت کھڑی کر سکتا ہے۔ اور پھر وہی بات، ہمارے اسلام کے اندر، ہمارے معاشرے میں حرام اور حلال کے درمیان لائن بنائی گئی ہے، اس لائن کو یہ لوگ مٹانے کی کوشش کرتے ہیں، اس لائن کو ختم کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اور جب یہ کام کرتے ہیں تو ظاہر سی بات ہے وہاں پر تو پکڑائی ہے، بھلے یہاں پر آپ کسی نہ کسی طریقے سے بچ جائیں گے، لیکن وہاں پر پکڑائی ہے۔ کراچی کا ایک اور واقعہ مجھے یاد آیا، گلشن کا ہی واقعہ تھا، نوجوان لڑکا تھا، اس نے کسی کی لڑائی روکنے کی کوشش کی تھی، ایک ڈرائیور اٹھ کر آتا ہے، میکینک ہوتا ہے بیسکلی، وہ اسکرو ڈرائیور اس کی گردن میں مار دیتا ہے، میں نے اس پر ویڈیو بھی بنائی تھی، اس کا بھی نہیں پتا کہ بھائی وہ پکڑا گیا ہے یا نہیں پکڑا گیا ہے۔ لیکن برطانیہ میں ایسا نہیں ہوتا ہے۔ وہ سارا، آپ کو یاد ہے نا، سارا شریف جو بچی تھی، اس کے باپ کو انہوں نے پکڑا، اس کی پوری فیملی کو انہوں نے پکڑا۔ تو دیٹس دا تھنگ، یہ چیز ہوتی ہے کہ وہاں کا قانون کافی سخت ہے، عدالتی نظام کافی ہے، آپ نہیں کر سکتے، آپ جرم کر کے وہاں نہیں بچ سکتے۔ آپ جرم کریں گے، آپ بھلے دنیا کے کسی بھی کونے میں چلے جائیں، کہیں نہ کہیں آپ کی پکڑائی ہوگی، وہ پورا کیس آپ کا کھول کے رکھ دیں گے، آپ کو معافی نہیں ملے گی۔ معافی اس وقت ہی مل سکتی ہے جب جس کے ساتھ آپ نے جرم کیا ہے وہ یا تو معافی نامہ دے دے یا عدالت کی طرف سے آپ کو معافی مل جائے، ادروائز آپ کو، میرا نہیں خیال کہ اس سارے معاملے کے اندر کوئی معافی ملتی ہے۔ خیر جناب،
اب اس بارے میں آپ کی رائے کیا ہے؟ میں چاہوں گا کہ کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ سلمان مرزا کو دیجیے اجازت، زندگی رہی صحت رہی، آپ کی دعائیں رہیں تو انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ جانے سے پہلے ایک گزارش ہے، اگر چینل آپ نے سبسکرائب نہیں کیا سلمان مرزا آفیشیل، میرے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا، بیل آئیکن ضرور دبائیے گا۔ کوئی بات اگر آپ کہنا چاہتے ہیں تو انسٹاگرام پر آپ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں، سلمان.MRZAA، یہ میرا انسٹاگرام اکاؤنٹ ہے، چاہیں تو فالو کر لیجئے۔ جو میسج آپ کریں گے کوشش میری یہی ہوگی کہ آپ کے میسج کا رپلائی میں ضرور کروں۔ خیال رکھیے گا اپنا، اللہ حافظ۔